رسالتا والله يعصمك من النار. الكبير فرمى يا أيها النبي إنا يا أيها النبي إنا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا نبی اللہ اللہ ہو کر نبی کو اس طرح بلائے. اور ہم کتنے عجیب ہیں, ہم بیٹے ہیں اپنے باپ کا بھی نام لے کے بلاتے, بتائیں ذرا اپنے ابا جی کو جبا جی بابا جی اس ساتھ کا نام نہیں لیتے ہیں, اپنی ماں کا ہم نام مل کے بولیں کہ لیتے ہیں. آپ کے علاقے میں شہر یہ ماحول ہو, میرے سائی وال میں تو بیٹے باپ کا نام نہیں لیتے. اے میرے پاپا, میں کہاں کہاں سے تمہیں قرآن پڑھ کے سناؤں. میں نے چونکہ تین تقاضے بیان کرنے کا وعدہ کیا تھا, اب میں شارٹ کر کرتا ہوں کہ میرا وعدہ پورا ہو جائے. یہ پہلا تقاضا تھا کہ نبی پاک کا ادب کیا جائے. کیا کیا جائے؟ یاد رہے گا, ادب کیا جائے, احترام کیا جائے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی جائے. اور دوسرا تقاضا وہ بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا. کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا. اگر ساتھی تو دعا کر لیتے ہیں, میرا کل میں زبردستی تو تدریس مارٹ ہے, لیکن اللہ نے کتنی مہربانی کی ہے, سچی بات, کتنی پیاری ٹھنڈی ہوا چلا رہی ہے. ادھر قرآن کی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے, ادھر آسمان سے اللہ کی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله واتقوا الله إن الله سميع عليم. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھنا, یہ ان کی محبت کا تقاضا ہے. آگے نہ بڑھنا کیا مطلب؟ ہم دوڑ لگاتے ہیں دوسرے کے ساتھ, وہ پیچھے رہ گیا دوسرا آگے بڑھ گیا. گاڑیاں دوڑاتے ہیں, گھوڑے دوڑاتے ہیں, بات سمجھ آتی ہے کہ وہ پیچھے رہ گیا وہ آگے نکل گیا. اور یا اللہ اللہ کے رسول کی بات ہو رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اللہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو ان سے آگے نہ بڑھنا. اس کا معنی کیا, اس کا مطلب کیا؟ بڑی موٹی سی بات سناتا ہوں. ابھی آپ نے نماز عشاء پڑھی تھی, پڑھی تھی آپ سب نے, اللہ پکی نمازی بنا. جو یہاں چک مراد کے لوگ تھے انہوں نے نماز عشاء کے کتنے فرض پڑھے تھے؟ چار پڑھے تھے. اگر ایک مسلمان جان بوجھ کر, بھول کر نہیں, ارادے سے قصدن جان بوجھ کر پانچ فرض پڑھتا تو پھر کیا خیال ہے, نماز قبول ہو جاتی ہے اس کی؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے نبی سے آگے بڑھنے کی کوشش کی. نبی چار پہ رکے تھے, تم کون ہوتے ہو؟ اللہ فرماتے تمہیں شرم نہیں آتی, تم نے نبی سے آگے بڑھنا چاہتے ہو. اللہ کو حجے کا اللہ کی سعادت نصیب فرمائے, بار بار مکہ مدینہ میں لے کے جائے. اللہ جانتا جو مدینہ میں مزہ آتا ہے, مکہ میں مزہ آتا ہے, دنیا میں کہیں آ ہی نہیں سکتا. بیت اللہ کا طواف کریں گے آپ تو کتنے چکر لگائیں گے؟ سات. اگر مسلمان جان بوجھ کر آٹھ لگا لیں تو کیا خیال ہے, حج قبول ہوگا اس کا؟ عمرہ قبول ہوگا اس کا؟
کیوں؟ اس لیے کہ اس نے نبی سے آگے بڑھنے کی کوشش کی. تین صحابی ہیں امہات المومنین کے دروازوں پہ آ کے پوچھتے ہیں امبا جان نبی پاک رات میں تہجد کتنی پڑھتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا بیٹا کبھی تو رات کے تین تین حصے آپ تہجد ہی پڑھتے رہتے ہیں بس چوتھا حصہ ہی سوتے ہیں اور بعض اوقات آپ کی ایڑیاں سوج کے تھک جاتی ہیں خون بہتا ہے. ایک صحابی نے کہا اچھا اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی کا یہ حال ہے کہ آپ رات کے چار حصے کرتے ایک حصہ صرف سوتے تین حصے جا کر تہجد پڑھتے ہم تو گناہگار لوگ ہیں نبی پاک کے مقابلے میں ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہمیں تو نبی سے پھر پڑھ کر محنت کرنی چاہیے تاکہ اللہ ہماری بخشش فرما دے. وہ کہتے ہیں جی انا اصلی ولا ارقد آج کے بعد جب تک میری زندگی ہے میں رات کبھی سویا ہی نہیں کروں گا پوری پوری رات جا کے تہجد پڑھا کر. اب بتائیں صحابی کی سوچ نیکی کی سوچ ہے یا گناہ کی سوچ ہے؟ ساری رات تہجد پڑھنا یہ کتنی بڑی بات ہے. دوسرا صحابی کہتے ہیں انا اصوم ولا افطر لو یہ آج کے بعد اتنی زندگی ہے چاہے سردی ہو چاہے گرمی ہو چاہے تندرستی ہو چاہے بیماری ہے میں نفل روزے روزانہ رکھوں گا کبھی چھوڑوں نہیں کتنی اعلیٰ سوچ ہے. تیسرے نے کہا انا لاز مطلب جتنی تھا میں نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی جو آج کے بعد میں شادی بالکل نہیں کروں گا اپنی پوری زندگی دین کے لیے وقف کرتا ہوں. اب تینوں کی سوچ دیکھنے میں بڑی اچھی ہے. نبی کریم علیہ السلام کو پتا چلا آپ نے تینوں کو بلایا اور جو فرمایا تم بھی سن لو. آپ نے فرمایا انا اصلی و ارقد میں رات کو سوتا بھی ہوں تہجد بھی پڑھتا ہوں. سونا اور تہجد پڑھنا میری یہ سنت ہے ساری رات تہجد پڑھنا میری سنت نہیں ہے. انا اصوم و افطر میں کبھی نفلی روزے رکھتا ہوں مولا بلال صاحب کبھی چھوڑ دیتا ہوں لیکن فرمایا ساری عمر روزے رکھنا نفلی میری یہ سنت نہیں ہے. نکاح میں سنت ہی میں نے کئی شادیاں کی نکاح تو میری سنت ہے پھر میں نے دل کی خدمت کی. اب تینوں سے فرمایا اگر جو بات تم نے کہی ہے نا تم نے اس پہ عمل کیا تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کمر راغی بان سنتی فلئی سامنی تم تو میری امت سے خارج ہو میرے دین سے نکل جاؤ گے. کہ نبی پاک نے چوتھا حصہ سو کے دکھایا دو حصے سو کے دکھایا بال بس تین حصے سو کے دکھایا تیسرا حصہ تہجد پڑا یا آدھا حصہ تہجد پڑی یا آپ نے دو حصے تہجد پڑی تو تم کون ہو نبی سے آگے بڑھنے والے؟ اللہ اکبر. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اسود کو چومنے کے لیے آئے. یہ صحیح مسلم میں واقعہ موجود ہے. وقت کے امیر المومنین ہیں حضرت اسود کو چومنے لگے بڑی عجیب بات کہی تم بھی دل کی تختی پہ لکھ کر لے جاؤ. فرمایا انی اعلم انک حجر لا تنفع ولا تضر. اے حضرت اسود تو بڑا پیارا پتھر ہے بڑا مقدس پتھر ہے تجھے کئی نبیوں نے چوما تجھ کو بہادر المومنین نے چوما. سبحان اللہ تو جو فرمائے تجھے صحابہ نے چوما اہل بیت نے چوما اور تو اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے چوما. کبھی غور کریں آپ میں اور آپ جس حجرِ اسود کو جا کے چومتے ہیں نا میرے اور آپ کے گناہگار ہونٹ واللہ واللہ سمو واللہ اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں بالکل اسی پتھر پہ لگتے میرے تیرے ہونٹ جس پتھر پہ نبوت کے اپنے مقدس ہونٹ لگے تھے. کبھی تصور سے کو چوم پھر لذت دے پھر ایمان کی مٹھاس محسوس کر. عمر فاروق فرماتے ہیں تو وہ پتھر ہے جس کو ابراہیم علیہ السلام نے چوما اسماعیل ذبیح اللہ نے چوما سیدہ ہاجرہ نے چوما امہات المومنین نے تم کو چوما. اللہ اکبر. صدیق